अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, नजूम की दुनिया में खुश आमदीद। अपना डेली और वीकली हॉरोस्कोप देखें, अपने बारे में जानें और फ्री सवाल पूछें। हमारी ऐप अभी डाउनलोड करें। क्या आप जानना चाहते हैं कि आपका आने वाला दिन, हफ्ता या महीना आपके लिए क्या खुशखबरियां लाने वाला है? क्या आप अपनी जिंदगी के मसाइल से परेशान हैं और किसी सच्चे और मुस्तनद मशवरे की तलाश में हैं? तो अब आपको कहीं और जाने की जरूरत नहीं। गूगल प्ले स्टोर पर मौजूद है आपकी तमाम रूहानी और नजूमी जरूरियात का एक मुकम्मल हल, नजूम की दुनिया। इस प्रोफेशनल ऐप में आपको मिलेगा डेली, वीकली और मंथली हॉरोस्कोप अपने ज़ोडिएक साइन के मुताबिक रोजाना, हफ्तावार और माहाना की मुकम्मल और दुरुस्त पेशगोइयां पढ़े और देखें। अगर आपकी शादी में ताखीर हो रही है या कोई रुकावट है तो पाएं खास मुजर्रब वज़ाइफ और आसान रूहानी इलाज रेमेडीज। हर मसले के लिए मुजर्रब वज़ाइफ, रिज्क, बरकत, सेहत और कामयाबी के लिए आजमदा वज़ाइफ का खजाना। और सबसे बड़ी और जबरदस्त बात, अगर आप किसी भी उलझन, परेशानी या मसले में घिरे हुए हैं और अपने इल्म नजूम या रूहानियत से मुतालिक सवाल का जवाब चाहते हैं तो इस ऐप के जरिए आप बिल्कुल मुफ्त फ्री अपना सवाल हमसे पूछ सकते हैं। तो फिर देर किस बात की, अभी गूगल प्ले स्टोर पर जाएं, सर्च करें नजूम की दुनिया या नीचे दिए गए लिंक पर क्लिक करके ऐप डाउनलोड करें और अपनी जिंदगी की तमाम परेशानियों का हल एक क्लिक पर पाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। 12 अगस्त 2026 को सूरज ग्रहण निज़ाम शमसी का एक अजीम शान और हसास तरीन फलकियाती वाक़या है जो कि बुर्ज सरतान यानी कि आबी राशि के अंदर लगने जा रहा है। और ग्रहण के दौरान 4 बड़े सियारगान की युति होगी, यानी कि सियारों का बादशाह सूरज, मन का हाकिम सैयारा चांद, अकल और तिजारत का सैयारा अतारुद और अपने शर्फ का अजीम शान सैयारा जुपिटर यानी कि मुश्तरी एक साथ मौजूद होंगे। आज के इस खास वीडियो में हम बात करेंगे कि बुर्ज असद यानी कि ल्यू के हामिल अफराद के लिए, बुर्ज असद के नाजरीन के लिए ग्रहण आप लोगों के लिए क्या असरात लेके आएगा, क्योंकि आपका हाकिम सैयारा यानी कि आपके लगन सैयारा को ग्रहण लगेगा, यानी कि आपके अपने जाती सैयारा ग्रहण का शिकार होगा। यह ग्रहण आप लोगों के ज़ैचे के 12वें घर के अंदर लगेगा। 12वें घर इस ग्रहण के असर की वजह से आप लोगों की सेहत, अखराजात, बिरोने मुल्क के उमूर, नींद, जहनी सुकून और खुफिया दुश्मनों पर क्या असरात मुरतब होंगे, आपको किन खतरात से बचना होगा और कौन सा खास सदका और वजीफा है जो आपकी हिफाजत करेगा। इसलिए इस वीडियो को मुकम्मल और बगैर स्किप किए लाजमी देखिएगा। नाज़रीन, ग्रहण काल पुरुष कुंडली के हिसाब से चौथी राशि यानी कि बुर्ज सरतान के अंदर लगेगा और ये एक आबी राशि है। इस ग्रहण की वजह से दुनिया भर में शदीद बारिशों, तूफानों, समुद्री खिते पर तलातम का खदशा है। सूरज हुक्मरान यानी कि बादशाह और चांद अवाम का नुमाइंदा सैयारा है। ये दोनों एक साथ ग्रहण ज़दा होंगे तो ग्रहण ज़दा होने की वजह से आलमी सतह पर हुक्मरानों के सियासत, सियासी साख और मुल्कों के अंदरूनी हालात में ज़बरदस्त उथल पुथल देखने को भी मिल सकती है। नाजरीन, बुर्ज असद के हामिल अफराद के लिए 12वें घर का ये ग्रहण कुछ मामलात के अंदर आप लोगों से बेहद दर्जा एहतियात का तकाजा करेगा, क्योंकि आपके सूरज आपके लगन का मालिक सियारा है यानी कि आपका लग्नेश है और 12वें घर के अंदर ग्रहण ज़दा होगा। इसलिए आप लोगों को 10 तारीख से लेकर 13 अगस्त के आसपास के दिनों में आपको सुस्ती, जिस्मानी थकान, बुखार, आंखों की तकलीफ, खास करके जो लोग ब्लड प्रेशर के मरीज हैं उन लोगों का ब्लड प्रेशर हाई या लो हो सकता है। इसलिए मेरा आप लोगों को मशवरा है कि 10 तारीख से लेकर 13 तारीख तक अपनी सेहत का खास ख्याल रखने, खास करके अपनी आंखों का आप लोगों ने ख्याल रखना है। जो ब्लड प्रेशर के मरीज हैं उनके ब्लड प्रेशर के अंदर उतार चढ़ाव हो सकता है, इसलिए आप लोगों ने थोड़ा एहतियात लाजमी करनी है। नंबर 2, 12वां घर आप लोगों के अखराजात का होता है। दूसरे और 11वें घर का मालिक मरकरी भी ग्रहण के अंदर शमूलियत इख्तियार करेगा, तो इसलिए आप लोगों को इस टाइम पीरियड के अंदर अचानक अस्पताल, अद्वियात, गाड़ी या घर की मुरम्मत के नाम पर आप लोगों के बड़े अखराजात निकल सकते हैं। इसलिए मेरा आप लोगों को मशवरा है अपने बजट को संभाल कर रखें और फजूल खर्ची से आप लोगों ने बड़ा परहेज करना है। नंबर 3 के ऊपर 12वां घर हमारी नींद और बिस्तर के सुकून का होता है। तो ग्रहण के दिनों में आप लोगों को बेख्वाबी, अजीब व गरीब ख्वाबों का आना या जहनी बेचैनी हो सकती है, यानी 10 से लेकर 13 अगस्त के दौरान ये पोजीशन आपके साथ बन सकती है ग्रहण के दिनों में, यानी कि बेख्वाबी, अजीब व गरीब ख्वाबों का आना या जहनी बेचैनी हो सकती है। इसलिए आप लोगों ने थोड़ा सा एहतियात करना है, ओवर थिंकिंग से बचना है और इसके साथ साथ आप लोगों ने अपनी नींद का खास ख्याल रखना है, गुस्से से आप लोगों ने परहेज करना है। नंबर 4 के ऊपर 12वें घर के अंदर ये 4 सैयारे आपके छठे घर को देखेंगे। छठा घर आप लोगों के खुफिया दुश्मनों का या फिर हसद करने वालों का होता है। तो इस टाइम पीरियड के अंदर आपके दुश्मन या फिर आपके हासिद या फिर आपके हसद करने वाले आपके खिलाफ बातें कर सकते हैं, आपके खिलाफ बोलचाल कर सकते हैं, आपके गिले शिकवे कर सकते हैं।
اس لیے تھوڑا سا آپ لوگوں نے ان سے احتیاط کرنا ہے۔ اس کے علاوہ کسی کو ادھار دینے سے بچیے گا، نہ ہی آپ نے کسی کو ادھار دینا ہے اور نہ ہی آپ نے کسی سے ادھار لینا ہے۔ اور خاص کر کے وہ لوگ جن کے کورٹ کچہری کے معاملات چل رہے ہیں، تو ان 3 دنوں کے اندر آپ لوگوں نے بڑا کیئرفل رہنا ہے۔ اس کے علاوہ اس گرہن کا سب سے مثبت پہلو یہ ہوگا کہ جو لوگ بیرون ملک ویزا، امیگریشن، PR یا غیر ملکی تجارت کی کوشش کر رہے ہیں، 12ویں گھر کا شرف کا مشتری آپ کے لیے اچانک اور غیبی راستے کھول سکتا ہے۔ روحانی سفر اور مراقبے کے لیے بھی یہ وقت آپ لوگوں کے لیے بڑا بہترین ہوگا۔ جو لوگ چلا کشی کرنا چاہتے ہیں، خاص کر کے عاملین حضرات جو کسی عمل کی زکوٰۃ ادا دینا چاہتے ہیں، کوئی وظیفہ پڑھنا چاہتے ہیں، مراقبہ کرنا چاہتے ہیں، یا کوئی یکسوئی کی مشقیں کر رہے ہیں ارکاز و توجہ کی، تو یہ 3 دن آپ لوگوں کے لیے بہترین رہیں گے۔ اور 3 دنوں کے اندر آپ بڑے سے لے کر چھوٹے سے چھوٹے عمل کے بھی عامل بن سکتے ہیں۔ اب میرا آپ لوگوں کو مشورہ ہے کہ 10 سے لے کر 13 اگست تک آپ لوگوں نے بڑا مالی رزق یا ادھار کسی سے نہ لیں، یعنی کہ مالی معاملات میں جلد بازی نہ کریں۔ 12 اگست کے اگلے پچھلے 10 تاریخ سے لے کر 13 تاریخ تک اگلے پچھلے 3 سے جو 4 دن بنتے ہیں، ان دنوں کے اندر کسی کو بڑی رقم ہو یا چھوٹی رقم ہو ادھار نہ دیں، اور نہ ہی آپ لوگ کسی سے قرض لیں۔ ادھار دیں گے تو وہ ملنا مشکل ہو جائے گا، اگر آپ لیں گے تو پھر وہ اتارنا مشکل ہو جائے گا، اس لیے تھوڑا سا احتیاط کرنا ہے۔ نمبر 2، آپ لوگوں نے صحت کی خرابی کو ہلکا نہیں لینا ہے۔ اگر کوئی جسمانی تکلیف محسوس ہو تو فوراً ڈاکٹر سے آپ لوگوں نے رجوع کرنا ہے، چھوٹی موٹی مرض ہی کیوں نہ ہو۔ اس لیے صحت کے حوالے سے ان 3 سے 4 دنوں کے اندر آپ لوگوں نے لاپرواہی نہیں کرنی ہے۔ اس کے علاوہ خفیہ معاملات یا خلاف قانون آپ لوگوں نے کوئی بھی کام نہیں کرنا ہے، یعنی کہ قانونی معاملات یا پوشیدہ معاملات میں الجھنے سے آپ لوگوں نے گریز کرنا۔ یہ وقت آپ لوگوں کے لیے نیگیٹو اور نقصان دہ ہے۔ کسی کے ساتھ بھی لڑائی جھگڑا کرنے سے گریز کریں، اور ایسے کوئی کام نہ کریں جو آپ لوگوں کے لیے آپ کو قانون کورس کے مقدمات تک لے کے جائیں۔ نمبر 4 کے اوپر آپ لوگوں نے 10 سے لے کر 13 اگست کے دوران سفر کے اندر لاپرواہی نہیں کرنی، اور خاص طور کر کے چھوٹے سفر کرنے ہو یا بڑے سفر کرنے ہو تو ان دنوں کے اندر آپ لوگوں نے احتیاط کرنا ہے، اور سفر نہ ہی کریں تو آپ لوگوں کے لیے بڑا بہترین ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ نے اپنے بچے کی یا اپنی بیٹی کی یا اپنی خود کی رشتہ دیکھنا ہو، دیکھنے جانا ہو، دکھانا ہو، بات پکی کرنی ہو، نکاح کرنا ہو، شادی کرنی ہو، تاریخ طے کرنی ہو، تو ان 3 سے 4 دنوں کے اندر آپ نے بڑا احتیاط کرنا ہے، کیئرفل رہنا ہے۔ میرج کے حوالے سے، میرج لائف کے حوالے سے، رشتہ نکاح منگنی دیکھنے کرنے کے حوالے سے یہ وقت اچھا نہیں ہے، اس لیے احتیاط کیجیے گا۔ اس کے علاوہ ان 3 دنوں کے اندر کوئی بھی بڑا مالی رسک نہ لیں۔ کوئی بھی انویسٹمنٹ کرنی ہو، اپنے کاروبار کے اندر انویسٹمنٹ کرنی ہو، کوئی بڑی رقم لینی ہو، کوئی زمین جائیداد، گھر گاڑی پراپرٹی بیچنی ہو یا لینی ہو، تو آپ لوگوں نے احتیاط کرنا ہے اور تھوڑا سا کیئرفل رہنا ہے۔ اب اس ٹائم پیریڈ کے اندر آپ لوگوں نے مکمل آرام اور نیند پر توجہ دینی ہے، یعنی کہ اپنے جسم کو تھکانے کے بجائے پرسکون رہیں۔ نمبر 2 کے اوپر تنہائی، یہ وقت آپ لوگ تنہائی اور عبادات میں گزاریں۔ یہ وقت اپنے رب کے ساتھ تعلق مضبوط کرنے اور استغفار کرنے کا ہے، خاص کر کے 10 سے لے کر 13 اگست کے دوران کثرت سے استغفار پڑھتے رہیں، اور گرہن کے دوران یعنی کہ 12 اگست رات 8:34 سے لے کر 12:57 پر آپ نے کثرت سے استغفار پڑھنا ہے۔ اور اس کے بعد آپ لوگوں نے اس ٹائم پیریڈ کے اندر آپ لوگوں نے اخراجات کی فہرست بنانا ہے، صرف انتہائی ضروری چیزوں کے اوپر آپ لوگوں نے خرچ کرنا ہے۔ اور گرہن کے دوران آپ لوگوں نے گرہن کی نوسطوں سے بچنے کے لیے صدقہ لازمی دینا ہے، کیونکہ صدقہ رد البلا ہے، اور 100 سے زیادہ بیماریوں کو صدقہ ٹالتا ہے۔ ناظرین، 12ویں گھر کے اور اپنے حاکم سیارہ سورج کے اس گرہن کی نحوست کو ختم کرنے کے لیے اپنی صحت، جان اور مال کی حفاظت کے لیے آپ لوگوں نے صدقہ اور وظیفہ لازمی پڑھنا ہے۔ اب آپ نے چاند اور سورج دونوں سیارگان کا صدقہ دینا ہے۔ چاند کا کلر سفید ہے، سفید کلر کی چیزیں جیسے دودھ، چاول، چینی یا اس کے علاوہ پانی بھی ہو گیا چاند سے منسوب کیا جاتا ہے۔ سورج سے سرخ کلر کی چیزیں اور پیلے کلر سے ملتی ہوئی جیسے گندم ہوگی، گڑ ہوگی، شکر ہو گیا یا تانبا ہو گیا۔ اب ان میں سے 2 چیزیں جیسے 1 کلو چاول اور 1 کلو آپ گڑ لے لیں، یا تو پھر گرہن کے دوران یا پھر گرہن جیسے ختم ہو یعنی کہ 13 اگست کو آپ نے 1 کلو چاول لے لیں، 1 کلو گڑ لے لیں، کسی غریب مستحقین کو، مسکین کو یا معذور شخص کو آپ صدقہ کریں۔ یہ آپ کے حاکم سیارہ سورج اور چاند دونوں کو طاقت دے گا، اور گرہن کے نیگیٹو اثرات سے آپ لوگوں کے انشاءاللہ عزیز بچائے گا۔ اس کے علاوہ آپ لوگوں نے وظیفہ اول آخر 11 بار درود ابراہیمی کے ساتھ یا سلام و یا حفیظ ہو 313 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پڑھنے کے بعد پانی کے اوپر اور اپنے ہاتھوں کے اوپر دم کر کے پورے جسم، چہرے اور سر پر پھیر لیں۔ پانی کے اوپر دم کر کے خود بھی پئیں، فیملی ممبران کو بھی پلائیں، اور خاص کر کے اگر گھر کے اندر چھوٹے بچے ہوں تو ان کو لازمی پلائیں۔ اس وظیفے کی برکت سے صحت کی خرابی، مانسک تناؤ یعنی کہ بے خوابی، ذہنی تناؤ، انزائٹی،
دشمنوں کا شر اور ناگہانی اخراجات کا انشاءاللہ عزیز مکمل طور پر اثر ختم ہو جائے گا۔ ناظرین، برج اسد والے افراد شاندار، مضبوط اور باصلاحیت شخصیت کے مالک ہوتے ہیں۔ 12ویں گھر کا یہ گرہن آپ سے کچھ دن سکون، عبادات اور اپنی صحت کا خاص خیال رکھنے کا تقاضا کر رہا ہے، اس لیے اپنی صحت کا خاص خیال رکھیں۔ یہ وقت عبادات اور اذکار میں گزاریں اور خاص کر کے کثرت سے استغفار کا ذکر کریں۔ ناظرین، اگر آپ کو یہ تفصیلی اور جامع گرہن تجزیہ پسند آیا ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، اپنے تمام اسد احباب کے ساتھ شیئر کریں اور ہمارے چینل نجوم کی دنیا کو سبسکرائب کریں اور ہماری موبائل ایپلیکیشن نجوم کی دنیا پلے سٹور سے بھی ضرور ڈاؤن لوڈ کریں۔ بہت بہت شکریہ، جزاکم اللہ خیر، اللہ حافظ۔